وہ انسان جس نے بجلی ایجاد کر کے رات کی تاریکی کو دن کے اجالے میں بدل کے رکھ دیا، اسی انسان کے اپنے اندر جھانک کے دیکھیں اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے۔ تسخیر محرماہ مبارک تجھے مگر، تسخیر محرماہ مبارک تجھے مگر، دل میں اگر نہیں تو کہیں روشنی نہیں۔ اندر کی روشنی سے آج کا انسان محروم ہے، انسان عاری ہے، تاریکی ہی تاریکی ہے۔